अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। आज हम नावल ज़िद्दी इश्क की किस्त नंबर 28 को देखेंगे। इस किस्त में अनायशा और हाज़िक की तीखी नोकझोंक होगी और कशिश और यामीन का इश्क अब ज़िद्दी इश्क में तब्दील हो रहा है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी के बटन को दबाना तो बिल्कुल भी मत भूलना, ताकि मैं जब भी ऑनलाइन हूँ तो आपके मोबाइल की घंटियाँ खड़कने लगे। तो चलें अब चलते हैं अपनी आज की किस्त की तरफ। तुम चारों को शर्म है या नहीं? एक ही लाइन में खड़े करते यामीन ने गुस्से से बोला। अब तो गए काम से, समीर ने हल्के से कहा। यामीन ने वो भी सुन के उसे सख्त घूरा। क्यों करते हो हर वो काम जो नहीं करना चाहिए? यामीन ने कमर पे हाथ बांधते इनसे सख्ती से दरियाफ्त किया। हमने तो कुछ भी नहीं किया। चुप, खबरदार जो एक लफ्ज़ भी झूठ बोला तो। उंगली उठाता वो कशिश को सहमा गया। वो वहीं चुप कर गई। हद होती है हर बात की। तुम लोगों को क्या लगता है बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है? जानते भी हो किससे पंगा लिया है? यामीन को रह रह के उन चारों पे गुस्सा आ रहा था, खासकर कशिश पे। भाई कसम ले ले, मैं इनके प्लान में बिल्कुल भी शामिल नहीं था। मैं तो इत्तेफाकन वहां चला गया, मुझे क्या पता था ये कारनामा अंजाम देने वाले हैं। दावर ने भी साफ अपना दामन बचा लिया, जिस पे इन तीनों ने दांत कचकचाते उसे सख्त खूरी से नवाजा। मैं थक चुका हूँ तुम लोगों को समझा समझा के। अब मेरा सब्र टूट रहा है, लेकिन तुम लोगों को सुकून नहीं। यामीन का गुस्सा किसी तौर कम नहीं हो रहा था। दो प्यार करने वालों को मिलवाने से अल्लाह खुश होता है। कशिश की जुबान में फिर खुजली हुई। और झूठ बोलने वालों से? यामीन ने सख्त अंदाज से पूछा। जो झूठ किसी के भले के लिए हो उसका गुनाह। भला? यामीन ने उसकी बात काटी और सर झटका। रूम में जाओ कशिश। अंदाज इंतहाई संजीदा था। अब मजीद वो उसकी ऊट पटांग बातें नहीं सुन सकता था। कशिश की नज़र समीर पे पड़ी, जिसने नफ़ी में सर हिलाया। प्लीज़ आप इन्हें कुछ ना कहें, सारा किया धरा मेरा है। तुम्हें सुनाई नहीं दिया क्या कहा मैंने? यामीन ने उसकी बात काटी और गुस्सा जब्त करते वो कदरे ऊंची आवाज़ में बोला। कशिश उसके गुस्से से खाइफ हुई और खामोशी से रूम की जानिब बढ़ी। किरण को भी जाने का इशारा किया। वो तो शुक्र का कलमा पढ़ती फौरन वहां से उठी। समीर, ये तुम्हारी लास्ट वार्निंग है। लास्ट मतलब लास्ट। आज के बाद कशिश को लेके तुम कहीं भी नहीं जाओगे और ना ही किसी भी उल्टे काम में उसकी मदद करोगे। और अगर मेरी बात को हवा में उड़ाया तो उसी दिन तुम्हारा बाहर का वीज़ा लगवा के तुम्हें अब्रॉड भेज दूंगा। ये करते हुए मुझे बहुत खुशी होगी। इंतहाई संजीदा अंदाज में कहते वो समीर का खून खुश कर गया। सभी जानते थे वो जो कहता था वो करता था। समीर को उसकी हाँ में हाँ मिलाते बनी और फौरन वहां से 9-11 हो गया। दावर, मैं दादाजी से बात करता हूँ कि वो तुम्हारी और किरण की शादी करवा दें, ताकि ये आपस में मिलके मजीद कोई शरारत ना करे। तुम समझ रहे हो ना? यामीन को दावर सबसे ज़्यादा समझदार लगता था, इसीलिए उसे समझाया और अपने रूम में आया, जहाँ कशिश मुंह बसूरे बैठी थी। यामीन ने उसे देख एक बार फिर गुस्सा हावी होने लगा। हर तरफ दुश्मन ही दुश्मन थे और दूसरी तरफ ये खुद अपनी ही दुश्मन बनी हुई थी। आज से तुम्हारा घर से बाहर निकलना बंद। कलाई से घड़ी उतारते बिना देखे उसकी तरफ आर्डर सुनाया। ऐसे कैसे? मतलब कॉलेज भी बंद? कशिश की आंखें चमकी। यामीन ने पलट के उसे देखा। वो हर बात में अपने मतलब की बात निकाल लेती थी। एक माह बाद पेपर्स हैं, घर बैठ के तैयारी करो। सिर्फ पेपर्स के लिए अब बाहर निकलोगी। इसके अलावा तुम इस घर की दहलीज पार करती नजर ना आओ, समझी? सख्ती से डांटा। तो कशिश ने टेढ़े मेढ़े मुंह बनाए। दहलीज किसने पार करनी है? मुझे दीवार पे चढ़ना भी आता है। कशिश दिल ही दिल में मुहातब हुई। यामीन को इससे अभी भी कुछ भी अच्छे की उम्मीद ना थी। मजीद बिना कुछ कहे वो मोबाइल पे आदल के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करने की जलील को हदायत देता लेटा। आप ना मुझे बहुत ज़्यादा डांटने लगी हैं, जो कि एक गलत बात है। कशिश ने उसका मूड नॉर्मल देखा तो धीरे से शिकवा किया। तुम अपनी हरकतों पे डांट खाती हो। यामीन ने बिना देखे से फिर से झड़क दिया। यह दरवाज़ा क्यों लॉक्ड है? हासक ने 2-3 बार नॉक किया, लेकिन दरवाज़ा ना खुला। इसके पास कीज भी ना थी कि वो दरवाज़ा खोल लेता। अनायशा, अनायशा, दरवाज़ा खोलो, धीरे से उसे पुकारा, जो कान मुंह दोनों
लपेटे बैठी थी। अनायशा, तुम सुन रही हो? दरवाज़ा खोलो। हाजक को गुस्सा आया। हाजक ने पीछे मुड़ के देखा। सच को शुक्र कोई ना था, लेकिन दरवाज़ा खोलना उसके बस में ना था। सामने अनायशा थी। एक बार अगर जिद आप पर आ गई तो वो फिर किसी की भी नहीं सुनती थी। अब क्या करूं? रात यहीं खड़े खड़े गुजारूंगा, हम कलामी से कहा। अनायशा, प्लीज़ दरवाज़ा खोलो। आपकी बात थोड़ा मिन्नत भरे अंदाज में कहा। वो घर में किसी किस्म का कोई तमाशा नहीं चाहता था, लेकिन अनायशा उसकी बात ना सुन रही थी ना मान रही थी। बस हर वक्त डांट डांट डांट। पता है आपको अल्लाह मुझसे कितना खुश होंगे। जब आपसे कहा अपने दोस्त की मदद करें तो आपने नहीं की, और जब हमने की तो आपको हजम नहीं हो रहा। ये आपका फ़र्ज था कि आप करते, लेकिन मुझे इतना यकीन है आज हाजक भाई मुझे तो दुआएं ही देते होंगे। पलके झपकाते प्यार भरे और मीठे अंदाज में कहती वो यामीन को मेमोराइज कर रही थी। कशिश, तुम्हें अल्लाह पूछे क्या किया तुमने मेरे साथ? अपने ही रूम से बेदखल कर दिया गया हूँ मैं। हाजक ने दिल ही दिल में कशिश को मुहातब किया, और वहीं पे वो खड़ा सोचता रहा कि क्या करे। इतने में जमीला बेगम वहाँ पहुंची। बेटा, यहाँ क्यों खड़े हैं? लहजे में बहुत प्यार था। हाजक ने गहरा सांस खारिज किया। बस वो जा ही रहा था। हाजक सर झुका के बोला, अनायशा। जमीला बेगम ने दरवाज़ा खोलना चाहा, लेकिन वो ना खुला। हाजक को देखते उन्होंने अनायशा को पुकारा, लेकिन कोई जवाब ना आया। अनायशा, बेटा दरवाज़ा खोलो, उन्होंने कदरे ऊंची आवाज़ में पुकारा। वो जो मुंह सर लपेटे सोने की तैयारी कर रही थी, जमीला बेगम की आवाज़ पे चौंकी और जल्दी से उठते दरवाज़ा अनलॉक्ड किया। बाहर हाजक के साथ जमीला बेगम को देख अनायशा को मजीद गुस्सा आ गया। उसे यही लगा कि हाजक ने उन्हें बुलाया है। जी धीरे से पुकारा, सब ठीक है ना? उन्होंने हाजक के साथ अंदर आते हुए उलझते हुए पूछा। जी जी मामा, अनायशा की को शर्मिंदगी से महसूस हुई। बेटा, अगर कोई बात है या कोई गलत फहमी है तो रूम के अंदर उसे हल करो। गिले करो या शिकवे, लेकिन रूम के अंदर की बात बाहर नहीं आनी चाहिए, और यही सबसे बड़ी बात होती है। इससे वालिदैन खुश रहते हैं और आपसी झगड़े भी ख़त्म हो जाते हैं। उन्होंने जो महसूस किया उस पर समझाना बेहतर समझा। जी, अनायशा का सर ही नहीं उठ रहा था। जमीला बेगम हाजक की जानिब बढ़ी। बेटा, आप मेरे बहुत समझदार बेटे हैं, मुझे आप पे यकीन है, आप सब संभाल लेंगे। उन्होंने बहुत प्यार से हाजक के हाथ थाम के कहा। आप फिक्र न करें मामा, भरोसा रखे। हाजक ने उन्हें अपना मान दिया। जीते रहो। उन्होंने प्यार से उसके सर पे हाथ फेरा और बाहर चली गई। उनके जाने के बाद हाजक ने आगे बढ़ के दरवाज़ा लॉक किया और गहरा सांस करते अपना गुस्सा कंट्रोल करता वापस आया। अनायशा थके हुए अंदाज में वहीं बैठ गई। अपना आप उसे आज बहुत अर्जा लगा। बहुत खुश होंगे ना आज आप? लहजा रुंधा हुआ था। हाजक चौंका। कर ली ना साजिश, ले ली ना जगह किसी और की, कर दिया ना मुझे रुसवा। क्या आपको सुकून? बदला लेके वो रोती आंसुओं से वो सर उठा के हाजक को देखती, दर्द दबाते हुए बोली, तुम समझती क्या हो खुद को? हाँ, बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है मेरे साथ निकाह पे। बाजू से पकड़ के उसे खड़ा किया। हाजक जितना खुद को काबू करना चाह रहा था, वो उसे उतना ही उकसा रही थी। क्या गलत कहा मैंने? अनायशा ने भी उसी अंदाज में कहा। तुम तो गलत कह ही नहीं सकती, तुम पारसा हो ना। हाजक को उसकी बातों पे शदीद गुस्सा आया। छोड़े मेरा हाथ। अनायशा ने जोर ज़बरदस्ती से अपना बाजू छुड़वाना चाहा, लेकिन गिरफ्त मजबूत होती गई। ये हाथ छोड़ने के लिए नहीं थामा, और हाजक शमरेज के अंदर वफा है, बेवफाई नहीं, इसलिए छोड़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। हाजक ने एक एक लफ्ज पे जोर देते कहा। अनायशा उसके अंदाज ही देखती रह गई। कितने बड़े साजिशी हैं आप। किस तरह सारा खेल आपने खेला और अपने हक में कर लिया। अनायशा ने उसकी आंखों में देखते आंसू जब्त करते कहा। अच्छा, तुम्हें लगता है ये सब मैंने किया है? हाजक को अचंभा हुआ उसकी बात पर। लगता क्या, आप हैं ही बहुत बड़े गेम प्लानर। आपके अलावा और कौन कर सकता है ऐन मौके पे आदिल का गायब होना और उसकी जगह आपका आ जाना? ये सब क्या है? अनायशा ने अपनी बात पे जोर दिया। चलो ऐसे तो ऐसे ही सही, तुम्हें ऐसा लगता है ना, तो ऐसे ही सही। मैंने किया है सब, जो करना है कर लो। हाजक ने गुस्से से अनायशा को बेड पे धक्का दिया और खुद पीछे हटा। उसे डर था कि वो गुस्से में अनायशा के साथ कुछ गलत ना कर दे। देखा ना, सच आ गया ना जुबान पे। अनायशा को उसका अंदाज सख्त बुरा लगा। हाजक वहां से हट गया। उसने मजीद कुछ भी बोलना मुनासिब न समझा और कबड़ से कपड़े निकालने लगा। सच कड़वा ही होता है और आप बहुत बड़े झूठे हैं। अनायशा उसके सामने आते उसे मजीद गुस्सा दिलाने लगी। हाजक ने उसे देखना भी गवारा ना किया और बाथरूम में घुस गया।
کہ ایک لمحے کو وہ سہم گئی۔ کبھی معاف نہیں کروں گی آپ کو، آنسو پہنچتی وہ سخت افسردہ ہوئی۔ اب وقت آ گیا ہے کہ حکم کا اکا سامنے آ جائے۔ اس نے سگریٹ کا کش لیتے اس کے مرغولے ہوا میں چھوڑتے کہا، اب کیا کرو گی تم؟ مدیحہ نے اس کے دماغ میں پلنے والی پلاننگ جاننا چاہی۔ تو اب تم دیکھنا، اپنی ماں سے کہنا میر حیات سے 1 کروڑ کی رقم کی ڈیمانڈ کی۔ بہت مشکل ہے کہ وہ دے، ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں، کہاں سے دے گا وہ؟ خیر ماما دیکھ لیں گی، تم ان کی فکر نہ کرو، اپنی سوچو۔ مدیحہ کو اس کا حکم چلانا پسند نہ آیا۔ اس نے مدیحہ کو ایک گھوری سے نوازا۔ اب ایک ساتھ حملہ کرنے کا وقت آ گیا ہے، اس لیے اب تیار رہو، کیونکہ اب وہ مکمل پھنس چکے ہیں۔ اس نے اپنا پلان بتایا تو مدیحہ سوچتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ میں بھی تمہیں دعائیں دینا چاہتا ہوں۔ یامین کا لہجہ گمبھیر تھا۔ اس کے قریب ہوتا وہ اس کا دل دھڑکا گیا۔ آپ نے آج لائٹس نہیں آف کی؟ نیند نہیں آ رہی آج آپ کو کیا؟ کشش نے معصومیت سے پوچھا۔ نہیں، آج نیند نہیں آ رہی۔ یامین نے اس کا ہاتھ تھاما تو اس کی ایک ہارٹ بیٹ مس ہوئی اور بس اسے دیکھے گی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ نظروں کے انحصار میں لیتا اس پہ بے پناہ اپنی چاہت کا جادو چلانے لگا۔ آپ مسکرا رہے ہیں اور یہ آپ کے گال کا گڑا۔ کشش نے اس کے گال کو بہت پیار سے چھوا۔ یامین کو اس کی یہی معصوم حرکتیں دل کو لبھاتی تھی اور ہاتھ بڑھا کے اس کے بالوں میں ڈالتا وہ خود کو بے خود سا ہوا۔ اس کا چہرہ اپنے چہرے کے قریب کرتا اسے سکتے میں ڈال گیا۔ بنا پلک جھپکے وہ اسے دیکھے جا رہی تھی۔ یامین نے آنکھیں موندے اس کا ماتھا اپنے ماتھے کے ساتھ جوڑا۔ بے اختیار ہی ان لمحوں کے حصار میں وہ قید ہوتی آنکھیں موند گئیں۔ یامین نے آنکھیں موندے اس کے ناک کے ساتھ اپنی ناک رب کی تو اس کا دل اچھل کے حلق میں آ گیا۔ وہ لرزنے لگی تھی۔ اس کے لرزنے پہ یامین نے ایک دم آنکھیں کھولی اور خود پہ ضبط کرتا وہ پیچھے ہٹا اور کشش کا بلش کرتا چہرہ دیکھتے محظوظ ہونے لگا۔ کشش شرماتی بھی ہے؟ یامین نے مسکراہٹ دباتے اس سے کہا تو اس نے جھٹ آنکھیں کھول دیں اور فوراً دھڑکتے دل کو سنبھالا، زبان تر کی۔ آپ ایسے ہی کچھ بھی بولتے ہیں؟ لیٹتے ہوئے نظریں چراتے کہا۔ لائٹ آف کر دیں پلیز۔ یامین کی اپنی طرف تیز نظروں کا حصار محسوس کرتے آج وہ عادت کے برخلاف جا رہی تھی۔ یامین نے مسکراہٹ ضبط کرتے لائٹ آف کی اور اچانک سے کشش کا سر تکیے سے اٹھاتے اپنے سینے پہ رکھا۔ صاف صاف کہتی کیوں نہیں کہ سینے پہ سر رکھ کے سونا ہے؟ مانی ہیزی سے کہتے وہ کشش کو مسکرانے پہ مجبور کر گیا، جبکہ اندھیرا ہونے کی وجہ سے یامین اس کی مسکراہٹ تو نہ دیکھ سکا، لیکن محسوس کر گیا وہ یہی چاہتی تھی۔ جادوگر، دھیرے سے کہتی اس نے آنکھیں موند لیں، جبکہ یامین نے مسکراتے کشش کے گرد اپنا حصار تنگ کیا تو اس نے اور سختی سے آنکھیں میچ لیں۔ نماز فجر کے بعد وہ گیلری میں کھڑی کھڑی ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں کو آنکھیں بند کی اپنے اندر اترتا محسوس کر رہی تھی۔ رات کو حاذق تو آرام سے اپنے بستر پہ سو گیا بنا اس کی کوئی پرواہ کیے، جبکہ اس کی رات تقریباً جاگتے ہی کٹی اور سلگتے رہ کے اسے حاذق پہ غصہ آ رہا تھا، لیکن دل پھر بھی اسی کی طرف ہمک رہا تھا اور اس وجہ سے کچھ زیادہ ہی غصہ آیا ہوا تھا۔ اس نے معجزہ چاہا تو ہو گیا، لیکن وہ پھر بھی خوش نہ تھی اور یہی اس کی ناشکری تھی۔ میں آپ سے کہہ رہی ہوں مجھے کالج جانے دیں۔ یامین کے منع کرنے پر وہ صبح سے جاگی اس کا دماغ کھا رہی تھی۔ لیپ ٹاپ پہ بیٹھے کچھ ضروری فائلز دیکھتے یامین نے نفی میں سر ہلایا۔ میر یامین سکندر، آپ مجھ پہ حکم نہیں چلا سکتے، کشش نے گھورتے ہوئے منہ بنایا۔ میں کیا کر سکتا ہوں کیا نہیں، بہت جلد تمہیں پتہ چل جائے گا۔ بنا اس کی طرف دیکھے کام کرتے اس کو دھیرے سے جواب دیا۔ آپ نے مجھے نہ جانے دیا نا تو میں دادا جی کو شکایت کر دوں گی۔ انگلی اٹھاتے آخری کوشش کی۔ یامین اس کے تیور دیکھتا لیپ ٹاپ بند کرتا اس کے پاس آیا، اس کی انگلی کو اپنی انگلی میں قید کیا اور کھینچ کے اپنے ساتھ لگایا۔ وہ ایک دم گھبرائی۔ دادا جی کو اپنا کل کا کارنامہ بھی سنا دینا تاکہ انہیں بھی پتہ چلے بیجا جھوٹ کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ ایک آئی برو اٹھاتے وہ کشش کی آنکھوں میں اپنا عکس دیکھتا دھیرے سے بولا، آپ بہت برے ہیں۔ آخری حد اس کی انہیں لفظوں پہ آ کے ختم ہو جاتی تھی۔ میں کتنا برا ہوں ابھی نہیں تم جانتی، جب جان جاؤ گی تو کیا ہوگا؟ یامین نے بظاہر سنجیدگی سے کہا، جبکہ آنکھوں میں شرارت واضح تھی۔ اسے یوں ہی چپ چھوڑ وہ آئینے کے سامنے کھڑا خود پہ پرفیوم کی بارش کرنے لگا۔ جب وہ دانت کچکچاتی اسے گھورتی رہی، پھر کچھ سوچتی مسکرائی۔ دیکھے کالج نہ جانے دے، آپ میری تعلیم کا نقصان کریں گے کیا؟ آگے جھپکاتی وہ ڈرامہ کر رہی تھی، کیسے بھیج دوں وہاں، تم کالج سے کسی دو پیار کرنے والوں کو ملوانے نکل جاؤ تب وائف تمہیں نہ سسی پنو ہیر رانجھا سونی ماہیوال کے زمانے میں پیدا ہونا چاہیے تھا۔
وہ بھی ایک دوسرے سے مل جاتے تو تمہاری بدولت۔ ٹھیکہ جو لیا ہوا ہے ملوانے کا۔ یامین نے میٹھا طنز کیا۔ ہائے سچی نا؟ کشش کی آنکھیں اس بات پہ چمکی۔ کاش ایسا ہوتا تو سب کو ملوا دیتی، لیکن پھر ایک پرابلم ہو جاتی۔ وہ سوچ میں پڑ گئی۔ یامین نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ اگر ان کو ملوا دیتی تو وہ پھر مشہور کیسے ہوتے؟ ایک آئی برو اٹھاتے ہوئے یامین کو لاجواب کر گئی۔ یامین گہرا سانس خارج کرتے سر نفی میں ہلایا اور اپنی چیزیں اٹھاتا باہر نکلنے لگا۔ اچھا سنے نا، اگر کالج نہیں جانے دینا تو اپنے ساتھ لے جائے، میں گھر بور ہو جاؤں گی نا۔ نیا آئیڈیا نکالا۔ یامین کے قدم رک گئے۔ تمہیں میں ہوٹل لے جاؤں تو ہوٹل والوں کو کہاں بھیجوں؟ بہت مزے سے پوچھتا وہ کشش کو سلگا ہی گیا۔ آپ نہ بہت غلط کر رہے ہیں، کہتے وہ باہر نکلی۔ آپ کہاں جا رہی ہو؟ پیچھے جاتے اس نے پوچھا۔ دادا جی آپ سے شکایت کرنے۔ پلٹ کے جواب دیتی اس کا سر یامین کے سینے سے ٹکرایا۔ اف اللہ، مارنے کا ارادہ ہے مجھ معصوم کو؟ سر پہ ہاتھ ملتے وہ منہ بنا کے بولی۔ ہاں جان سے مارنے کا۔ یامین نے اس کے کان کے قریب ہوتے گمبھیر آواز میں کہا اور آگے بڑھ گیا، جبکہ وہ اس کے پیچھے ہی بھاگی تاکہ دادا جی کو کہہ کر اپنی یامین کے ساتھ جانے کی راہ ہموار کر سکے۔ حاذق آئینے کے سامنے کھڑا ہوتا عنائشہ کو یکسر نظر انداز کر چکا تھا، اور یہی بات عنائشہ کو مزید غصہ دلا رہی تھی۔ کہاں تو وہ پیار نچھاور کرنے والا، اور آج کہاں لاپرواہ بنا۔ ماما کے سامنے کوئی ڈرامہ کریٹ مت کرنا۔ موبائل اٹھاتے بنا اس کی طرف دیکھے کہا، آپ سے بڑا کوئی ڈرامے باز ہے؟ عنائشہ نے اس کی طرف مڑتے طنز سے کہا، ہاں ہے نا، آئینہ دیکھو پتہ چل جائے گا۔ برجستہ کہتا وہ عنائشہ کو تپا گیا۔ آپ خود بہت بڑے۔ انگلی اٹھاتی وہ اپنی بڑی بڑی آنکھیں مزید پھیلاتی اس کے پاس آئی۔ حاذق نے ایک جھٹکے سے اسے کمر سے پکڑ ڈریسنگ ٹیبل کے ساتھ لگایا۔ مسز بہت لحاظ کر لیا، مزید مجھے مت اکسائیں، ورنہ مجھے بھی جانتی نہیں۔ اس کے قریب ہوتا اس کی کان کی لو کو چھوتا اسے سمٹنے پہ مجبور کر گیا۔ دل اس کا 120 کی رفتار سے دوڑنے لگا۔ آئندہ مجھ سے اس انداز میں بات کی تو کیا کیا کریں گے آپ؟ اس کی آنکھوں میں غصے سے جھانکا، جہاں عنائشہ کو صرف اپنا ہی عکس نظر آیا۔ حاذق اس کے یوں مقابل آنے پہ سیخ پا ہو گیا اور ایک دم سے اس کے ہونٹوں پہ جھکا اور اس کی بولتی بند کر گیا۔ وہ بے آب ماہی کی طرح جھٹ پٹائے، لیکن حاذق کی مزید پیش قدمی پہ وہ تھم گئی۔ آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس کا ہچکیوں سے رونا محسوس کرتا حاذق پیچھے ہٹا۔ بس اتنی ہی سکت تھی؟ ابھی سے یہ حال ہے، اور دھمکیاں تو دیکھو۔ پیچھے ہوتا وہ اسے دونوں ہاتھوں سے کمر سے تھامے اپنی باہوں میں لیے کھڑا تھا۔ اس کی قربت حاذق کو بہکا رہی تھی۔ ہاتھوں کی پشت سے اپنے آنسو صاف کرتی شکوہ کناں نظر حاذق پہ ڈالی۔ ایسے مت دیکھو، ایسے کر کر کے تم مجھے پھر سے اکسا رہی ہو۔ اس کے چہرے کے پاس چہرہ کرتا وہ اسے نظریں چکانے پہ مجبور کر گیا۔ گڈ، چلو ماما ویٹ کر رہی ہیں۔ اسے ساتھ لیے وہ بہت وقارانہ انداز میں چلتا باہر آیا، جہاں سبھی ان کا ناشتے پہ ویٹ کر رہے تھے۔ سبھی بہت پیار سے ملے۔ عنائشہ نے بھی جھوٹی مسکان چہرے پہ سجائے وہیں ایک کرسی پہ بیٹھ گئی۔ جمیلہ بیگم دونوں کو ہی ناشتہ سرو کر رہی تھی اور ان کو ایک ساتھ دیکھ بہت زیادہ خوش تھی۔ حاذق، یہ رہا آپ کا اور عنائشہ کا شادی کا گفٹ۔ ایک انویلپ حاذق کی طرف بڑھایا جسے حاذق نے بہت پیار سے تھاما۔ اس میں دبئی کے ٹکٹس دیکھتے وہ کانگ رہ گیا۔ یہ سب کیا کیا آپ نے؟ اتنی جلدی بھی کیا تھی بابا؟ باپ ہوں تم دونوں کا، میں نہیں کروں گا تو کون کرے گا؟ بہت پیار سے کہا تھا شہریار صاحب نے۔ حاذق نے ایک ترچھی نظر جھکائے عنائشہ پہ ڈالی اور مسکراتے ہوئے انویلپ وہیں سائڈ پہ رکھ دیا۔ تھینک یو بابا۔ حاذق بہت ممنون ہوا۔ بیٹا شادی جیسے بھی حالات میں ہوئی ہو، لیکن آج شام آپ کا ریسیپشن ہوگا تو انتظامات کر لیں۔ انہوں نے اٹھتے ہوئے ایک الٹیمیٹم دیا تو حاذق اندر ہی اندر بہت محظوظ ہوا۔ جیو بابا۔ دل ہی دل میں وہ ان سے مخاطب ہوا، جبکہ عنائشہ کی غیر معمولی خاموشی جمیلہ بیگم کو بہت کھٹکی۔ اپنی بات دادا جی سے منوا کے وہ یامین کے ساتھ تو آ گئی تھی، لیکن یامین پریشان تھا کیونکہ دادا جی نے آج زمینوں پہ جانے کا بولا تھا اور وہ ان کو لے کے کوئی رسک مزید نہیں لینا چاہتا تھا۔ اپنے 2 قابل اعتبار گارڈز کو ساتھ روانہ کیا اور خود بھی رابطے میں رہنے کا ارادہ کیا۔ دوسری طرف فون پہ دادا جی کے گھر سے نکلنے کی اطلاع مل گئی تھی۔ زبردست، اسی گھڑی کا تو انتظار تھا، اب آئے گا مزہ۔ اب مجھے اس گھر میں انٹر ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ جسٹ اینڈ واچ مائی ہبی، آئی ایم کمنگ۔ وہ شاطرانہ انداز سے مسکرا۔